بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو، ظہیر الدین بابر کے زمانے میں 1500 عیسوی میں بنائے گئے بابری مسجد، جو کہ مسلمانوں کی ایک تاریخی مسجد تھی، اسے 1992 میں شہید کر کے اور اس کی تنازعات میں 3000 افراد بھی ہلاک بھی ہوئے۔ اسے شہید کر کے کہا گیا کہ یہ رام مندر کی جنم بودی یعنی رام کی جائے پیدائش کی جگہ ہے، اور یہاں پر بابری مسجد زبردستی مسلمانوں کی مغل امپرر میں بنایا گیا تھا۔ دوستو، ہندی انتہا پسندوں کی جانب سے بابری مسجد کو شہید کر کے اس کی تنازعات میں 3000 افراد کو ہلاک کیا گیا، جس میں اکثریت مسلمانوں کی تھی۔ دوستو، ہندوستان میں مسلمانوں کو جینے نہیں دیا جا رہا۔ ابھی حال ہی میں ان کو شہریت سے محروم کرنے کے لیے ایک بل بھی پاس کیا گیا ہے، جن میں ان کو شہریت سے محروم کیا جائے گا۔ دوستو، ہندوستان میں احتجاجوں کا سلسلہ بھی جاری ہے، اور احتجاج کرنے والوں مسلمانوں پر پولیس کی لاٹھی چارج اور انہیں کال کوٹھیوں میں بند کرنے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ دوستو، بابری مسجد کو شہید کر کے وہاں پر اس کی باقیات کو ختم کر کے وہاں رام مندر تعمیر کیے جانے کی تیاریاں شروع ہیں اور اس پر کام شروع ہیں۔ دوستو، وہاں پر بلڈوزر اور ہیوی مشینری بھی پہنچا دی گئی ہیں۔ دوستو، بابری مسجد کے اندر جب مزدور گئے تو انہوں نے وہاں کوئی عجیب مخلوق دیکھ لی، اور وہاں پر کوئی ایسی مخلوق پائی جاتی ہیں جو وہاں پر کام کرنے نہیں دے رہی۔ دوستو، وہاں پر کام کرنے والوں مزدوروں کا کہنا ہے کہ ہم جب وہاں پر اندر کام کرنے گئے تو وہاں پر ہمیں کچھ ایسی چیزیں دکھائی دی جس کی خوف کی وجہ سے ہم وہاں سے بھاگ نکلے۔ دوستو، انہوں نے کچھ ایسی چیز دیکھ لی کہ اسے ایک سیکنڈ سے زیادہ دیکھ بھی نہ سکے اور وہاں سے بھاگ نکلے۔ اس کے لیے جب انہوں نے ہندو پنڈتوں کو بلایا اور پنڈت اس کے اندر گئے تو پنڈتوں کا بھی وہی حال ہوا جو وہاں پر مزدوروں کا ہوا۔ دوستو، پنڈت بھی وہاں سے بھاگ نکلے، اور اس میں بیشتر پنڈتوں نے اسلام قبول کر لیا۔ پنڈتوں کا کہنا تھا کہ یہ کوئی غیبی مخلوق ہیں جو اللہ کی گھر کی حفاظت کے لیے کڑی ہے اور یہاں پر کسی بھی حال میں مندر بنانے نہیں دے گی۔ دوستو، ان کا کہنا تھا کہ یہ کوئی غیبی مخلوق ہیں اور یہ کسی بھی حال میں یہاں پر رام مندر تعمیر کرنے نہیں دے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ بابری مسجد شہید کے دفاع کے لیے یہاں پر کڑے ہیں اور وہ یہاں پر رام مندر کی تعمیر کی اجازت کسی بھی حال میں نہیں دیں گے۔